دیکھی میں نے ضرورت کے مطابق طب پڑھا. میں نے تو کہیں ایسا نہیں پڑھا طب میں کہ کوئی پتھر ہے تو اس کو تیل میں ڈبو دیا جائے تو تیل کالے ہو جائے. جی جڑی بوٹی بولو نا, بولو نا, آپ تو پتھر کہہ رہے ہو. ہاں ہاں جی, نہیں غلط ہے نا, اس کو پتھر کیوں کہہ رہے ہیں, پتھر تو پتھر ہوتا ہے. تو جڑی بوٹی کا ایک قتم ایک بوٹی ہے اصل میں, میں بتاؤں آپ کو, قتم بھی کہا گیا اس کو, قتم بھی کہا گیا. اس بوٹی کو مہندی بھگا کر کے اس میں ڈال دی جاتی تو اس میں سے سیاہ رنگ نکلتا, تو وہ مہندی کا جو رنگ ہے اس کو وہ سیاہ کر دیتا. اب آپ کسی سے پوچھیں بھی یہ کالا رنگ کیوں ہے, کہنے لے مہندی لگائیے. ہم نے پہلے تفصیل اس میں کہا, اردو ادب سے بھی اس کو سمجھایا کہ بھائی مہندی کا رنگ کالا کب سے ہونے لگا, مہندی تو کالی نہیں ہوتی, مہندی کا رنگ تو ہوتا ہی سرخ ہے. اور ہم نے اردو ادب کے اس اشعار سے بھی استدلال کیا کہ اردو ادب میں ہم شعرا کی زبان استدلال کرتے, جیسے ہماری یہاں عربی میں, حالانکہ وہ شعرا جو گزرے وہ مسلمان بھی نہیں تھے, مگر ادب کے اعتبار سے ان کے اشعار کو کوٹ کر دیں گے, اس کے معنی دیکھیں فلاں شاعر نے یہ لیے قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے. اب دیکھیے ایک شاعر کیا کہتا, رنگ لاتی ہنا پتھر پہ گھس جانے کے بعد, سرخرو ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد. اب اردو ادب میں مہندی کا رنگ کیا طے ہوا کہ سرخ ہے سیاہ نہیں ہے. اور ہم نے ایک نعتیہ شعر بھی کہا تھا کہ امام حسن کو زہر دیا گیا اور زہر کا رنگ ہرا ہوتا ہے عموماً, جس کو کہتے ہیں طب میں نیلا توتیا, اس کو نیلا طوطا کہہ دیتے ہیں لوگ مختصر میں. یہ لئی بناتے وقت لئی میں ملایا جاتا ہے نیلا توتیا, اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس لئی سے جب کتاب جوڑی جاتی ہے بائنڈنگ کی جاتی ہے اس کو دیمک نہیں لگتی, جو کتاب کا ایک خاص کیڑا ہے نا وہ اس میں نہیں لگتا, نیلا توتیا اگر لئی میں ملا کر کے آپ لئی بنائیں تو عموماً زہر جو ہے وہ ہرا ہوتا اور مہندی جو ہے وہ سرخ ہوتی ہے. تو کسی شاعر نے حسنین کریمین کے متعلق کہا کہ حسن کو سبز ملی حسین کو سرخ, کیونکہ زہر دیا گا امام حسن اور امام حسین شہید ہوئے. حسن کو سبز ملی حسین کو سرخ, بیٹی کیسی نواسوں میں ہنا مدینے کی. اس سے بھی معلوم ہوا کہ ہنا جو مہندی یہ سرخ ہوتی ہے وہ سیاہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے صاحب, تو وہ پتھر سے آپ نے تعبیر کیا نا, تو اس لیے ہمارے دماغ پہ پتھر پڑ گیا کہ کون سا پتھر ہے بھائی کہ جو ڈالنے سے بال کالے ہو جائیں, تو یہ بات صحیح نہیں. اور سیاہ کی ہم نے بتائی کہ سیاہ خضاب لگانے سے حضور علیہ السلام نے منع فرمایا, اور اعلی حضرت فاضل بریلوی ایک بہت مبسوط رسالہ سیاہ خضاب کے بارے میں ہے, اس سے بچا جائے. جی صاحب جی.